نشان والا چلان ہے، تالا باری کا نشان ہے جو بھی سیل کیا گیا، آگے مزید چلان بھی دکھائیں گے آپ کو کیا پوزیشن ہے، صرف نو کاٹن تھے جو بھی سیل کیے گئے اس وقت۔ پھر سے نیا چلان ہے جو کہ جنید جنید صاحب نیلامی شروع کر چکے ہیں اس وقت، 2750 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، صرف نو کاٹن ہے۔ ثابت چلان ہے چار دانہ میں جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 2750 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے۔ اور شیخ تنویر صاحب موجود ہیں یہاں پر اس وقت، اعمال نامے کی کاپی ان کے ہاتھ میں ہے، سیاہ کریں سفید کریں یہ اب ان کا کام ہے، ساتھ میں حکم میں موجود ہیں۔ اور ماشاءاللہ قاسم صاحب، رانا قاسم صاحب ہمارے بھائی ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہاں پر چوری بابر صاحب موجود ہیں، بڑا سموہ لے کر کیمرے میں آ چکے ہیں اس وقت۔ آگے دوستو 760 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، صرف چار دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے، اس وقت پہ چلان بہت خوبصورت ہے۔ اور دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے۔ آصف چڑی بھائی ہمارے سامنے موجود ہیں اس وقت، اور 770 دوستو 770 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے۔ آصف چڑی صاحب کی بولی ہے 780 روپے سے آگے نیلامی بڑھتے ہوئے، 790 روپے میں سیل کیا گیا، چار دانے کا چلان تھا، چھوٹے چھوٹے چلان ہیں جو سیل کیے جا رہے ہیں، نو کاٹن تھے۔ آگے دوستو پھر سے نیا چلان ہے، پانچ دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، چھوٹے سائز میں 530 روپے میں سیل کیا گیا دوستو، سرفراز اٹھانوا کے پاس۔ دوستو آگے پھر سے نیا چلان ہے، صرف 6 کارٹن ہیں جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت، جاوید صاحب کی جانب سے 4 دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت۔ اسلم ڈکیت صاحب بھی موجود ہیں اس وقت نیلامی میں، آپ کو دکھا رہے ہیں کیا پوزیشن ہے، 600 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے۔ اور 4 دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے، صرف 6 کارٹن ہے، چھوٹے سائز کا چلان ہے۔ دوستو 610 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، 610 دوستو اسلم نام پہریا بھی موجود ہے یہاں پر اس وقت نیلامی میں، آڑو کی حصہ لے رہا ہے اس وقت، صرف 4 دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے، چھوٹے چھوٹے چلان ہے، 6 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے چوری جاوید صاحب کی جانب سے۔ 600 روپے میں سیل کیا گیا، صرف 6 کارٹن تھے جو بھی سیل کیا گیا۔ اور مزید چلان بھی دکھاتے ہیں آپ کو کیا پوزیشن ہے۔ دوستوں آگے پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے، 4 دانہ i6 آڑو ہے ماشاء اللہ، بڑا کارٹن ہے، 750 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے۔ دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن ہے، صرف 14 کارٹن ہے جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت۔ آج مال فی الوقت مارکیٹ میں خاصا کم ہے کل کی نسبت، اور دوستو 760 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، شیخ تنویر صاحب بھی موجود ہیں یہاں پر اس وقت، اور 800 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، چوری جاوید صاحب اس وقت نیلامی میں 800 روپے میں سیل کیا گیا بابر کے پاس۔ آگے بڑھتے ہیں آپ کو بھی چلان بھی دکھاتے ہیں کیا پوزیشن ہے، دیکھتے رہیے سرگوزہ فروٹ مارکیٹ چینل۔
دوستوں آگے پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، یہ درجے 400 جاری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، اور 500 540 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھ گئی ہے، اور 500 پوزیشن آپ دیکھ سکتے ہیں 500 جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت چوری جاوید صاحب کی جانب سے، 540 وقت آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن ہے، 550 روپے میں سیل کیا گیا ڈاکٹر سبتین کے پاس، آگے بڑھتے ہیں آپ کو مزید چلان بھی دکھائیں گے، کیا پوزیشن دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ چل رہا ہے، 580 روپے میں سیل کیا گیا چوری جاوید صاحب کی جانب سے، 580 روپے میں سیل کیا گیا چوری جاوید صاحب کی جانب سے، دوستوں اس وقت چوری جاوید صاحب نیلامی میں مصروف ہیں، بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے، 13 کارٹن ہے، 4 دانا ہائی سکس آڈو ہے، ماشاء اللہ انتہائی زبردست اور خوبصورت چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 217 کارٹن ہے جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت 750 روپے سے، اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے 760 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، صرف 17 کارٹن ہے، 4 دانا ہائی سکس آڑو ہے، انتہائی شاندار چلان ہے ماشاء اللہ، 760 روپے میں سیل کیا گیا، بہت زبردست اور خوبصورت چلان تھا ماشاء اللہ، دوستوں اس وقت چوری جاوید صاحب نیلامی میں مصروف ہیں، بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے، 13 کارٹن ہے، 4 دانا ہائی سکس آڈو ہے ماشاء اللہ، انتہائی زبردست اور خوبصورت چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 217 کارٹن ہے جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت 750 روپے سے، اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے 760 760 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، صرف 17 کارٹن ہے، 4 دانا ہائی سکس آڑو ہے، انتہائی شاندار چلان ہے ماشاء اللہ، 760 روپے میں سیل کیا گیا، بہت زبردست اور خوبصورت چلان تھا ماشاء اللہ، دوستوں آگے پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، ایم آر مارک ہے، صرف 9 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 5 دانا کا چلان ہے، ہائی سکس آڑو ہے 5 دانا میں، 570 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے، 590 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، صرف 9 کارٹن ہے، 5 دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، جاوید چوری صاحب کی جانب سے، 650 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، 650 روپے میں سیل کیا گیا، صرف 9 کارٹن تھے، آئی سکس آڑو ہے، 5 دانے کا چلان تھا جو بھی سیل کیا گیا اس وقت، آڑو بہت زیادہ آج مارکیٹ میں کم ہے، ریٹ کل کی نسبت بھی بہت اوپر ہے، دیکھتے ہیں کیا پوزیشن رہتی ہے، دوستوں آگے پھر سے نیا چلان ہے، 48 کارٹن ہے جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت، چلان کی پوزیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، 5 دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے چوری جاوید صاحب کی جانب سے، 430 روپے سے آگے نیلامی بڑھتے ہوئے اس وقت، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے، کرکٹ چلان ہے 5 دانے میں جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت،
دوستو 33 کارٹن بکایا ہے، اس میں بڑا چلان تھا جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، اور 430 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، پیلا گولی چلان پانچ دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، جاوید چوری صاحب اس وقت نیلامی میں مصروف ہیں، ڈیلی بیسس پر آپ کو نیلامی کی پوزیشن دکھاتے رہتے ہیں اس وقت، 460 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، عابد بھائی اس وقت موجود ہیں، ورکنگ کرتے ہیں حاجی عبداللہ صاحب کی شاپ نمبر 3132 پر، اور 905 دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 500 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، 520 روپے میں سیل کیا گیا دوستو، بہت زبردست چلان تھا پانچ دانے میں جو بھی سیل کیا گیا، کرکٹ چلان آگے بڑھیں گے، آپ کو مزید اور چلان بھی دکھائیں گے، کیا پوزیشن ہے دوستو، آگے پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، صرف 15 کارٹن ہے جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت، جاوید چوری صاحب کی جانب سے خوبصورت چلان ہے ماشاء اللہ، 760 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، چار دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 770 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، چوری جاوید صاحب نیلامی میں مصروف ہے اس وقت، آج مال کافی کم ہے مارکیٹ میں، 770 روپے میں سیل کیا گیا، صرف 15 کارٹن تھے، چار دانے کا چلان ہے، آگے دوستو صرف 9 کارٹن ہے، 2 کت میں جو بھی سیل کیا جا رہا ہے 3 دانہ میں، بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے ماشاء اللہ، 640 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، اور دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے، دوستو صرف 9 کارٹن ہے، 2 کت میں نیا ڈبا کھولا جا رہا ہے عابد بھائی کی جانب سے اس وقت، اور بہت زبردست اور خوبصورت آڑو ہے ماشاء اللہ، 3 دانہ میں 9 کارٹن ہے، 670 روپے میں سیل کیا گیا غلام حسین صاحب کے پاس، صرف 9 کارٹن تھے، 2 کت میں جو بھی سیل کیا گیا، چوری جاوید صاحب نیلامی کر رہے ہیں اس وقت، ڈیلی بیسس پر نیلامی کا سلسلہ جاری رہتا ہے، ساتھ میں حکم میں موجود ہیں خرم شہزاد صاحب اور عابد بھائی، اس وقت کارٹن کھولنے میں مصروف ہے، نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جائے گا اس وقت، دوستو صرف 12 کارٹن ہے آگے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، چلان بائی چلان آپ کو دکھاتے جا رہے ہیں، آج آڑو کافی کم ہے مارکیٹ میں کل کی نسبت، اور ریٹ آج کل کی نسبت زیادہ، اور دیکھتے ہیں کیا پوزیشن رہتی ہے، کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، دوستو نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 640 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، چار دانے کا چلان ہے، 12 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، بہت زبردست اور شاندار چلان ہے، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، 660 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، کلر فل چلان ہے ماشاء اللہ، چار دانا میں صرف 12 کارٹن ہے، آئی سکس آڑو ہے، 660 روپے میں سیل کیا گیا، صرف 12 کارٹن تھے، چوری جاوید صاحب نیلامی کر رہے ہیں، ساتھ میں عقب میں موجود ہیں خرم شہزاد صاحب، اور یہاں پر دکاندار حضرات آہستہ آہستہ جمع ہوتے جا رہے ہیں، چلان چھوٹے چھوٹے ہیں جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں، چوری جاوید صاحب کی جانب سے، عابد بھائی اس وقت کارٹن کھولنے میں مصروف ہیں، ورکنگ کرتے ہیں حاجی عبداللہ صاحب کی شاپ نمبر 3132 پر، اور دوستو آگے پھر سے 57 کارٹن ہیں جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت، 530 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، 630 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، چار دانے کا چلان ہے، جالا باری کا نشان بھی ہے، 640 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے اس وقت، چار دانے کا چلان ہے، اور بڑا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، کلر فل چلان ہے، جالا باری کا نشان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے، چلیو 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 چل
شکر سے پترو، 600 چلی چکی لے کے چھوڑ جا، 600 چلی، 600 چلی، 600 چلی، 600 چلی، 600 چلی، جوید ان کے ٹھنڈے کے کرتے 640 روپے میں سیل کیا گیا جوید ان چاس ٹیل کے پاس۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو مزید چلان بھی دکھائیں گے، کیا پوزیشن ہے چوری جوید صاحب، نیلامی کر رہے تھے، اس وقت ڈیلی بیسس پر نیلامی کی جاتی ہے، آڑو کے حوالے سے انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہا کریں گے۔ آپ سب دوستوں کے تعاون کا شکریہ، نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اگر پہلے سے ہمارے چینل پر ہیں تو ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کریں تاکہ ہماری آواز زیادہ سے زیادہ دور تک جا سکے۔ آپ سب دوستوں کے تعاون کا شکریہ، دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ چینل۔ دوستوں آگے پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، جاوید چوری صاحب نیلامی مصروف ہیں، 17 کارٹن ہے جو بھی چار دانہ میں سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے۔ عابد بھائی اس وقت ورکنگ میں مصروف ہیں، ہر چلان کے 2-3 کارٹن کھولے جا رہے ہیں اس وقت، اور سرفراز بھائی جگاڑ کے چکر میں اس وقت، 870 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے اس وقت، اور بہت زبردست اور شاندار چلانا ہے، چار دانا آئی سکس آڑو ہے ماشاء اللہ، 17 کارٹن دوستوں 870 روپے میں سیل کیا گیا، صرف 13 کارٹن تھے جو چلان سیل کیا گیا، چار دانے کا چلان تھا، اور آگے پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، چوری جوید صاحب کی جانب سے دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے، بہت زبردست چلان ہے، چار دانا آئی سکس آڑو ہے ماشاء اللہ، 640 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، چوری جاوید صاحب نیلامی میں مصروف ہیں ماشاء اللہ، 640 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے ماشاء اللہ، بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے، چار دانا آئی سکس آڑو ہے، بہت خوبصورت چلان ہے، آج ریٹ کافی ہیوی ہے، مارکیٹ کی پوزیشن آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت، 650 کتنے کارٹن ہیں، 270 کارٹن کا چلان ہے، بڑا چلان ہے ماشاء اللہ جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، چوری جاوید صاحب کے ساتھ اکم میں چوری خرم شہزاد صاحب بھی موجود ہیں اس وقت، بھائی ہمارے ماشاء اللہ، اور 670 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہو، چار دانے کا چلان ہے، آئی سکس آڑو ہے ماشاء اللہ، بہت زبردست چلان ہے، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے۔ دکانداروں کی جانب سے اس وقت مال کو چیک کیا جا رہا ہے، جیسے ڈاکٹر گھوڑے کو چیک کرتا ہے، اور 670 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے چلان خوبصورت ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں 70 کارٹن ہے، بڑا چلان ہے، 670 روپے میں سیل کیا گیا، چوری جاوید صاحب کی جانب سے، آگے مزید چلان بھی دکھائیں گے آپ کو، کیا پوزیشن ہے، دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ چینل۔ دوستوں آگے پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، زالہ باری کا نشان ہے، چلان 99 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، ایک کم 90 کارٹن ہے، چوری جاوید صاحب اس وقت نیلامی میں مصروف ہیں، ڈیلی بیسس پر نیلامی کی جاتی ہے، یہاں پر رش آپ دیکھ سکتے ہیں، آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے، بڑا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے، 560 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، اور چوری جاوید صاحب نیلامی کر رہے ہیں، بڑا چلان ہے، 99 کارٹن ہے، زالہ باری کا نشان بھی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں جس طرح چلان بائی چلان سیل کیے جا رہے ہیں، آپ کو دکھا رہے ہیں کیا پوزیشن ہے، 560 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، بڑا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، چوری جاوید صاحب کی جانب سے دوستوں آپ دیکھ سکتے ہیں، اور بڑا چلان ہے، 99 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 560 روپے میں سیل کیا گیا، آگے بڑھیں گے آپ کو مزید اور چلان بھی دکھائیں گے، کیا پوزیشن ہے، دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ چینل۔ دوستوں پھر سے نیا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، چوری جاوید صاحب کی جانب سے، اور 660 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، بڑا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے، چار دانا بہت زبردست اور خوبصورت چلان ہے، اور ایک کم 80 کا کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے، چوری جاوید صاحب نیلامی میں مصروف ہے اس وقت ماشاء اللہ، ڈیلی بیسس پر نیلامی کی جاتی ہے، آڑو کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہا کریں گے، اور 670 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے، 670 670 670 670 670
670 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے بہت زبردست ہو رہے ہیں. 670 دوستو اس وقت چوری جاوید صاحب کی جانب سے نیلامی کی جا رہی ہے. بڑا چلان ہے, 79 کارٹن ایک کم 80 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت. چار دانہ میں جو بھی سیل کیا جا رہا ہے چلان کی پوزیشن آپ دیکھ سکتے ہیں. اس وقت مختلف بڑھیا حضرات اور دکاندار حضرات موجود ہیں اس وقت نیلامی میں حصہ لے رہے ہیں. 670 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے. چوری خرم شہزاد صاحب عقب میں موجود ہیں اس وقت جاوید چوری صاحب کے, اور دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے, کیا پوزیشن رہتی ہے. بڑے بڑے چلان ہیں جو بھی نیلامی میں اس وقت سیل کیے جا رہے ہیں. ڈیلی بیسس پر نیلامی کی جاتی ہے. آڑو کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہا کریں گے کیا پوزیشن ہے. اور ابھی کچھ گاڑیاں لیٹ پہنچی ہیں جو مال ابھی اتارے جا رہے ہیں اس وقت مختلف آڑتی صاحبان کی جانب سے. اور اس وقت جاوید چوری صاحب نیلامی کر رہے ہیں. حاجی عبداللہ صاحب کی شاپ نمبر 3132 پر اس وقت نیلامی کی جا رہی ہے. آڑو کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. 680 روپے سے نیلامی آگے بڑھتے ہوئے. بہت زبردست اور خوبصورت ثابت چلان ہے. چار دانہ میں جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت ایس ایم آر کا 680 روپے میں سیل کیا گیا. دیکھتے ہیں آگے کون سا چلان آتا ہے, کیا پوزیشن رہتی ہے. دوستوں بڑا چلان ہے جو ابھی سیل کیا گیا چوری جاوید صاحب کی جانب سے. آگے مزید چلان بھی آپ کو دکھائیں گے کیا پوزیشن ہے. دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ سے. دوستوں آگے پھر سے نیا چلان ہے, 83 کارٹن ہے, 5 دانے کا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے. کے بی مارک ہے, بڑا کارٹن ہے اور پیکنگ اچھی ہے ماشاءاللہ. خوبصورت چلان ہے, چار دانہ میں کلرفل چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت ڈیلی بیسس پر. سرگودا فروٹ مارکیٹ کی عکاسی کرتے ہیں دوستوں, ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ سرگودا فروٹ مارکیٹ میں اس وقت کیا چل رہا ہے. 83 کے 84 کارٹن ہے جو بھی کے بی مارک ہے, 5 دانے کا چلان ہے. I6 آڑو ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت. کلرفل چلان ہے ماشاء اللہ, خوبصورت چلان ہے. دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے, کیا پوزیشن رہتی ہے. اور 510 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے. مختلف پڑیا حضرات اور دکاندار حضرات یہاں پر موجود ہیں. دوستوں اپنی اپنی جیبوں کا خیال رکھنا, یہ رش بڑھتا جا رہا ہے. 510 روپے سے نیلامی اس وقت آگے بڑھتے ہوئے. اور عابد بھائی اس وقت ورکنگ کرتے ہیں حاجی عبداللہ صاحب کی شاپ نمبر 3132 پر, اور کارٹن کھولنے میں مصروف ہے. ہر چلان کے 3-4 کارٹن کھولے جاتے ہیں نیلامی کے لیے. 84 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے. بڑا چلان ہے ماشاء اللہ, 5 دانے میں کارٹن بڑا ہے ماشاء اللہ. وزن والا چلان ہے جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت. دوستوں تقریباً 5.5-6 کلو کے قریب وزن ہوگا اس میں. 520 روپے میں سیل کیا گیا. بڑا چلان تھا ماشاء اللہ چوری جاوید صاحب کی جانب سے. بہت زبردست چلان ہے ماشاء اللہ. آگے بڑھیں گے, آپ کو مزید چلان بھی دکھائیں گے کیا پوزیشن ہے. دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ چل رہا ہے. دوستوں آگے 23 کارٹن ہے جو بھی سیل کیے جا رہے ہیں اس وقت چوری جاوید صاحب کی جانب سے. چلان خوبصورت ہے ماشاء اللہ. دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے. I6 آڑو میں بہت شاندار چلان ہے. چار دانہ میں جو بھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت 680 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے. چوری جاوید صاحب اس وقت نیلامی میں مصروف ہیں. بہت زبردست چلان ہے ماشاء اللہ. 700 روپے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے. چوری جاوید صاحب نیلامی میں مصروف ہیں. خوبصورت چلان ہے ماشاء اللہ. چار دانہ میں 23 کارٹن ہے. ایس اے مارکا ہے جو ابھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت. چار دانہ میں نیا کارٹن کھولا گیا عابد بھائی کی جانب سے. 700 روپے سے نیلامی 700 روپے میں سیل کیا گیا. آگے بڑھیں گے, آپ کو مزید اور چلان بھی دکھائیں گے کیا پوزیشن ہے. دیکھتے رہیے سرگودا فروٹ مارکیٹ چل. دوستوں آگے پھر سے 34 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہے ہیں. عقب میں خرم شہزاد صاحب موجود ہیں. جاوید چوری صاحب اس وقت نیلامی کر رہے ہیں. 5 دانے کا چلان ہے. 34 کارٹن ہے جو بھی سیل کیا جا رہے ہیں اس وقت. دوستوں 470 روپے سیل کیا گیا اس وقت. 5 دانے کا چلان تھا, 34 کارٹن ہے. اور آگے بڑھتے ہیں, آپ کو مزید اور چلان بھی دکھائیں گے کیا پوزیشن ہے. اس وقت نیلامی کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں. مارکیٹ میں اس وقت ترتھلی مچا رکھی ہے چوری جاوید صاحب نے. دوستوں آگے
پھر سے نیا چلان ہے جو ابھی سیل کیا جا رہا ہے اس وقت، 21 کارٹن ہے، کے بی مارک ہے، بڑا کارٹن ہے، انتہائی شاندار چلان ہے ماشاء اللہ، چار دانہ میں آئی سکس آڑو ہے جو کہ سیل کیا جا رہا ہے، بہت زبردست چلان ہے، 510 روپئے سے اس وقت نیلامی آگے بڑھتے ہوئے، خوبصورت چلان ہے ماشاء اللہ، دیکھتے ہیں کس ریٹ پہ سیل ہوتا ہے، کیا پوزیشن رہتی ہے، کلر فل چلان ہے ماشاء اللہ، آئی سکس آڑو ہے، 610 روپئے میں سیل کیا گیا، بہت زبردست اور شاندار چلان تھا جو بھی سیل کیا گیا، چورا جاوید صاحب کی جانب سے۔